آئیے آپ کو ملواتے ہیں پاکستان کے دو انتہائی شرارتی مگر ذہین بچوں سے. ان کے نام ہیں سبھی اور سلطنت. یہ دونوں بہن بھائی اپنے گھر میں ہی نہیں اپنے اسکول میں بھی انتہائی جانے پہچانے ہیں, نہ صرف اپنی شرارتوں کے حوالے سے بلکہ اپنی ذہانت کے حوالے سے. دونوں بچے پاکستان کے روشن مستقبل کی ضمانت ہیں اور ان بچوں کی عکاسی کرتے ہیں جو پاکستان میں روشن مستقبل کے لیے جوان ہو رہے ہیں. سلطنت اور سبھی دونوں میں بے حد پیار ہے. دونوں سارا دن انتہائی شرارتی موڈ میں رہتے ہیں اور اپنے سب گھر والوں کو خوب تنگ بھی کرتے ہیں اور شرارتوں سے محظوظ بھی کرتے ہیں. گھر میں رونق ان دونوں بچوں کی شرارتوں کی اور انہیں منت ہے. دونوں اگر سو جائیں یا کہیں گئے ہوں تو ان کا گھر سونا سونا لگتا ہے. دونوں بچے کمال ذہنی صلاحیتوں کے مالک ہیں. ٹی وی ڈراموں میں ان کا بے حد انٹرسٹ ہے. بلبلے کے بے حد شیدائی ہیں. سی آئی ڈی شوق سے دیکھتے ہیں. کمبالا لگ جائے تو ان کو سارے کام بھول جاتے ہیں. چھوٹا بھیم آ جائے یا بینٹن کے کارٹون ہوں, یہ انتہائی شوق سے دیکھتے ہیں. دونوں کو بے حد پیار ہے. دونوں پاکستانی ہیں. دونوں کو پاکستانی ہونے پر فخر ہے. پاکستان کا جھنڈا اور پاکستان کی جھنڈیاں لہراتے رہتے ہیں اور پاکستان کو بہت کامیابیاں حاصل کرنے دیکھ جاتے ہیں. ان کی بڑی بہن سویرا ہیں جن کے ساتھ یہ ہمیشہ کھیلتے کودتے نظر آتے ہیں. پاکستان کی سرکردہ نیوز ویب سائٹ جی وے پاکستان ان کی پسندیدہ ویب سائٹ ہے جس پر یہ اکثر اپنی اپلوڈنگ کرتے ہیں اور اپنے ماموں شکیل فاروقی کے ساتھ مل کر بہت ساری ویڈیوز اپلوڈ کر چکے ہیں. سویرا ان کی گائیڈنس کرتی ہے. سبھی اور سلطنت کو ڈرامائی تشکیل دینے کا بڑا شوق ہے. ان کے بڑے بھائی سیف سالک ہیں جو ان کے ساتھ مختلف شرارتوں میں ان کو کہتے ہیں کہ بھائی بچ کے رہو چوٹ نہ لگ جائے. ان کی مزید تفصیلات کے لیے وزٹ کر سکتے ہیں.